ایران خارج. پس همین میگویم امام سمند کهته و سنا امام کو من تقا الله یوت تقا جو تقوا اختیار کرے گا اللہ کا خیال رکھے گا تو مخلوقات خدا بھی اس کا خیال رکھے گی. اب یہ خیال رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تقوا کے انتہائی اعلیٰ درجے کے مرحلے پر ہوگا, مکمل مرحلے کمال پر ہوگا, تو یوت تقا یعنی اس کے دو معنی کیے جا سکتے ہیں. جو تقوا الہی اختیار کرے گا وہ بہت ساری ان چیزوں سے بچ جائے گا یا ان تمام چیزوں سے بچ جائے گا جس میں غیر متقی آ کر پھنس جاتا ہے. یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں کیا مطلب, اگر تقوی اختیار کرے آدمی تو کیا اس کو دنیاوی تمام نعمتیں ملیں گی؟ نہیں, ضروری نہیں ہے. بہت سی چیزیں اسے وہ بچ جائے گا کہ جن سے غیر متقی نہیں بچتا. اس بات کو جو میں نے کہا اس کی دلیل قرآن میں کہاں پر ہے, اگر اس روایت کو اس آیت سے رد دیا جائے کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. جو تقوی الہی اختیار کرے گا, من یتق اللہ, جو بھی تقوی الہی اختیار کرے گا, یجعل لہ مخرجا, خدا جب بھی وہ کسی جگہ پر پھنسے گا وہاں سے اس کے لیے مخرج, باہر نکلنے ایک راستہ رکھ دے گا. خود یہ ایک لمبی چوڑی داستان ہے اس کی, کس طرح سے کرے گا, کیا کرے گا, اس وقت اس کو بتانے کی یہاں پر جگہ نہیں ہے تفصیل میں جانے کی. دوسرا معنی اس کا یوں کیا جا سکتا ہے کہ من یتق اللہ یتق, جو باقی مرحلہ تقوی پر پہنچ جائے گا یتق, تو اس سے تمام مخلوقات الہی اس کا ایک خوف, اس کی ایک حیبت لوگوں کے دل میں بیٹھ جائے گی. اب یہاں پر آپ کے ذہن میں بہت سارے سوالات آ سکتے ہیں اور آ رہے ہوں گے, لیکن امام کی حدیث اور سوالات کسی حد تک مجھے علم ہے, کسی حد تک مجھے نہیں پتا کون کون سے سوالات, لیکن بہرحال بہت ساری باتیں, بعض نے کہا ہے کہ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جو واقعی مرحلہ کمال تقویٰ پر پہنچ جائے اور جو ایک بالکل پاک اور پاکیزہ طیب و طاہر انسان بن جائے تو خدا کی ہر مخلوق اس کا خیال رکھتی ہے. اب آپ یہ پوچھ سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ائمہ معصومین اگر وہ مرحلہ تقویٰ پر تھے, چونکہ تھے, بلکہ بالاترین مرحلہ تقویٰ پر تھے, تو کس طرح سے ان کے دشمنوں نے آ کر کبھی ان کا مذاق اڑایا, بے ادبی کی, بدتمیزی کی, یہ سب باتیں کی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ امام مرحلہ تقویٰ پر ہے, کمال تقویٰ پر ہے, آخری منزل پر ہے, لیکن خود مشیت الہی کا پابند بھی ہے امام. اگر ایک دفعہ کہہ دیا جائے گا کہ آپ یہ کام مت کیجئے, امام سے خدا کہتا ہے کہ یہاں پر اس موقع پر تمہیں یہ ری ایکشن دکھانا ہے, اس طرح سے اس عمل کا رد عمل دکھانا ہے, امام اسی طرح سے دکھائے گا. ورنہ امام کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ فرض کیجیے دربار عظیم میں کھڑے ہیں اور وہ سب ان حالات میں امام اشارہ چاہیں تو یہ منظر اور یہ سین سیناریو پلٹ سکتا ہے. تو یہ اس کی ایک ہلکی سی تفصیل تشریح جو سوال آپ کے ذہن میں آ رہا تھا. ومن اطاع اللہ یطاع, جو اللہ کی اطاعت کرے گا اس کی اطاعت کی جائے گی. اب آپ کہیں گے کہ مولا علی تو خدا کی اطاعت کرتے تھے کہ نہیں کرتے؟ تو صفین کے اندر مولا کائنات کا حلق خشک ہو گیا بول بول کے کہہ کے کہ چلو میرے ساتھ جنگ پر, تو مولا کی اطاعت کیوں نہیں تھی؟ تو اس کا مطلب وہی یطاع یعنی مخلوقات الہی اس کی پابند ہو جائے گی, اس کے سامنے موتی ہو جائے گی, اس کے حکم کو سنے گی. اب یہ اور بات ہے کہ مشیت الہی کبھی اس سے کہہ دے اور کبھی اس کو اس بات کی اجازت نہ ملے یا وہ مصلحت الہی نہ سمجھے کہ وہ اپنی اطاعت نہ کروائے. یہی وجہ تھی کہ امیر المومنین علیہ السلام نے یہ گفتگو موجود ہے اور چھٹے امام نے اس کو روایت کی ہے کہ جب مولا سے کہا گیا کہ مولا آپ کو اتنا تنگ کر کے رکھا ہوا ہے ان لوگوں نے, کبھی یہ جنگ, کبھی وہ جنگ, کبھی فلاں جنگ, کبھی کوفے سے بسرے جا رہے ہیں, کبھی بسرے سے کوفے آ رہے ہیں, تو آپ کو مطلب اس طرح سے کیسے انہوں نے دباؤ میں لیا ہے؟ تو امام نے کہا کہ اگر میں چاہوں تو اپنے دشمن کے سینے پر پیر رکھ کر اس کو کھینچ کر وہ جہاں بھی ہے یہاں کوفے میں لے آؤں. اس کا اس ان چیزوں کا مطلب یہ ہے, کہتا میں دیکھا امام کے ساتھ, میں نے امام کو کہتے ہوئے جب سنا جملہ. اب راوی مجھے لگتا ہے کہ راوی بہت پڑھا لکھا آدمی تھا, کہتا میں نے امام کو کہتے ہوئے یہ جملہ سنا جب ہم قافلے میں آ رہے تھے. جملہ یہاں پر بڑا عجیب, فتلطفت فی الوصول الیہ, تلطف نکلا ہے لطف سے. لطف کا مطلب کیا ہے؟ ایک مثال ہے وہ فزکس والے پڑھنے والے دیتے ہیں کہ لائٹر میڈیم ڈینسر میڈیم, لائٹ کو ٹریول کرتی ہے, شیشے کو کہتے ہیں وہ لائٹر میڈیم کمپیریٹیولی لوہے سے, اگر ایئر کو کہیں تو ایئر لائٹر ہے, پھر شیشے کا جو ٹکڑا ہے وہ ڈینسر میڈیم ہے. یعنی وہ لطیف چیز کا مطلب کیا ہے؟ یعنی دکھائی نہ دے لیکن ہر جگہ پر اس کی پریزنس ہو. ہر جگہ پر پریزنس ہو کا مطلب کیا ہے؟ اس کی ڈیپتھ, والیوم, حجم یہ سب نہیں ہوتا لیکن وہ ہر جگہ پر موجود ہوتی ہے. تو
کہہ رہا تلطف تو پھر وصول ہے رہی. میں اس طرح سے امام تک پہنچا, چھپ کر نہیں پہنچا, قافلہ جا رہا تھا. اب ظاہر سی بات ہے کہ میری مشکل بھی تھی کہ میں مرزا کے پاس جاؤں, بہت سارے جاسوس ہوں گے یہاں پر, پوچھتے تم امام کے پاس کیوں گئے, کیا کرنے گئے. چھپ چھپا کے نہیں گیا, یعنی کسی طرح سے اس نے اس طرح سے اپنے آپ امام تک پہنچا. دیکھنے والا دیکھے بھی, لیکن یہ نہ سمجھے کہ جان بوجھ کر امام تک کیا ہے. اور کیوں کیا, اس روایت سے نکلتا کہ جب اس نے جملہ سنا تو یہ جملہ, اس جملے نے اس کے دل پر اثر کیا. من اتق اللہ یتق و من اطاع یطاع, جو اللہ کی اطاعت کرے گا اور اللہ کی مخلوق اس کی اطاعت کرے گی, جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا, جو اللہ کا خیال رکھے گا تو تمام مخلوقات اس کا خیال رکھے گی. اس جملے نے اسے اٹریکٹ کیا, کھینچ کر گیا امام تک, سلام کیا. امام نے جواب دیا, جواب دینے کے بعد امام نے خود بخود گفتگو فرمائی. امام نے فرمایا, یا فتح, اس کا نام فتح ابن یزید جرجانی ہے, اے فتح, من ارض الخالق لم یبالغ بسخط المخلوق, جو اللہ کو راضی کر دے پھر اسے اس کی پرواہ نہیں ہوتی کہ مخلوقات الہی اس سے ناراض ہوں کہ نہیں. من اسخط الخالق, جو اللہ کو ناراض کر دے گا, فکمن, کمن کا مطلب ہے سزاوار ہے, شائستہ ہے. یعنی یہ شائستہ اور سزاوار کا ترجمہ کیا کریں گے, انگریزی کے لفظ میرے ذہن سے نکل گیا, اس کو سزاوار ہے, شائستہ ہے, یعنی جی بارے میں ذہن میں آتا ہے, یہ ہے لفظ جواب میں بتائیں, یہ بھی ہے لیکن سزاوار ہے, یعنی شائستہ ہے وہ اس بات کا, یا ایلیجیبل ہے, ڈیزرو کرتا ہے, وہ ایلیجیبل ہو چکا ہے اس بات کا, یعنی خدا کی بارگاہ سے اس کو یہ چیز مل چکی ہے, وہ اس لائق ہو چکا ہے ان یسلط اللہ علیہ سخط المخلوق, کہ خدا اس کے اوپر اپنی مخلوق کے غضب کو ڈال دے. یہ بڑی عجیب روایت ہے, توحید کے باب میں کیوں لائیں اس کو, مرحوم گلانی یا شیخ صدوق ابھی سمجھ میں آ جائے گا آپ کہ یعنی انسان کیوں لوگوں کو خوش کرتا ہے کہ لوگ ناراض نہ ہوں. اللہ ناراض ہو نہ بالآخر مجھے لوگوں کے ساتھ رہنا ہے کہ سب تک میں لوگوں کو ناراض نہیں کر سکتا. تو جو اللہ کی ناراضگی کو خرید رہا ہے مخلوق کو خوش کر کے, کیوں خرید رہا ہے مخلوق کو خوش کر کے, لوگ مجھ سے خوش ہو جائیں. امام فرمائے, دیکھو کبھی بھی تم اپنے نتیجے تک نہیں پہنچ سکو گے. کیا ہوگا, اللہ اپنی مخلوق کی ناراضگی تمہاری طرف موڑ دے گا. یہ ایک اخلاقی بات کی ہے امام نے. اب پھر امام نے فرمایا, وَإِنَّ الْخَالِقَ لَيُوسَفُ, مجھے واضح ہے یہ روایت کہ امام نے اس کے ذہن میں جو سوالات آ رہے تھے ان کا جواب دینا شروع کر دیا بغیر اس کے وہ سوال کرے, کیونکہ تلطف تو پھر وصول ہے رہی ہے. اس طرح سے میں امام تک گیا کہ کسی کو یہ نہ سمجھنا کہ جان بوجھ کے گیا ہوں. تو امام نے کہا, بیچارہ, اب یہ میرے الفاظ میں بیچارہ آیا ہے, اور جلدی جلدی اس کی تمام باتوں کا جواب اس کو دے دیا گیا. پھر امام نے فرمایا کہ خالق کو, پروردگار کو, لا یوسف الا بما وصف به نفسه, خدا کی تعریف توصیف بیان نہیں کی جا سکتی بجز ان الفاظ کے کہ جن الفاظ کے ذریعے خدا نے خود اپنے آپ کو بیان کیا. یہ کیا بات ہے, خدا کی تعریف خدا کے الفاظ کے علاوہ کوئی بیان نہیں کر سکتا. امام نے اس کی ریزن بتا رہے ہیں, وَأَنَّ يُوسَفَ الَّذِي تَعْجُزُ الْحَوَاسَنْ تُدْرِكَوْا, امام نے فرمایا یہ بتاؤ کہ اس کے وصف کو بیان کیا کیسے جا سکتا ہے, اس ذات کے وصف کو کہ جس کو حواس خمسہ تمہارے درک نہ کر پائے. ہم کس چیز کے ذریعے چیزوں کو سمجھتے ہیں, کیا خوبصورت عطر تھا, کیا خوبصورت بہترین خوشبو تھی, کس کے ذریعے, اپنی مشامہ کے ذریعے, جو اسمیل ہم کرتے ہیں, یا شامہ کو نہیں کہیں گے, اسمیلنگ جو پاور ہے ہماری, یا ہم چھوتے ہیں کسی چیز کو بہت نرم کپڑا, یا چکھتے ہیں کھٹا ہے میٹھا ہے, یا دیکھتے ہیں بہترین سرسبز میدان ہے, زبردست سینری ہے, چلیے وہاں پر زبردست سبزہ پھیلا ہوا ہے, یا بہت اچھی آواز کو ہم سنتے ہیں, پانچ آواز ہیں. پروردگار اللہ نے ہمیں یہ پانچ آواز دی دنیا کی ہر چیز کو سمجھنے, دیکھنے, اوپر رکھنے کے لیے. امام فرما رہے ہیں تم کر کیسے سکتے ہو اس کی توصیف, اس چیز کی جو تمہارے پانچ آواز سے باہر ہے. ہمارے پاس یہی پانچ آواز ہیں اور خدا ان سے باہر نہیں ہو سکتا. ان تدرکہ, کہ جس کو درک نہیں کیا جا سکتا حواس کے ذریعے, اس کی تم توصیف کیسے بیان کر سکتے ہو. تعجز الحواس تدرکہ, حواس عاجز ہیں, فائیو سینسز عاجز ہیں کہ اس کو درک کر سکیں. والاوہام ان تنالہ, اوہام کہتے ہیں قوے تخیلہ کو, متخیلہ یعنی امیجینیشن پاور. آپ زمین سے لے کے آسمان تک ایک زمرد کا, ہرے رنگ کا, ڈائمنڈ کا پہاڑ تصور کر سکتے ہیں. آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ مسجد کا پورا سمندر جو کنارے پر ہے یہ شربت بن جائے, صحیح, یہ کولڈ تصور کر لیں, کوکو کولا پیپسی چھاٹے مار لیں, تصور کر سکتے ہیں. امام فرما رہے ہیں, و
بل اوہامت تنا لہوں، یعنی تمہاری جو امیجنیشن پاور ہے اس تک پہنچ ہی نہیں سکتی. کیوں نہیں پہنچ سکتی؟ کیونکہ امیجنیشن پاور ہمیشہ کچھ پچھلی چیزوں کو جوڑ کر ایک نئی چیز کریٹ کرتی ہے. میں آپ سے کہوں، بھینس، بکرا، بکری، ہم نے دیکھا ہے، آپ ایک ایسے گھوڑے کا تصور کریں جو بارہ سنگھ کی طرح ہو، اینٹلر جس کو کہتے ہیں، میرے خیال سے بارہ سنگھ کا سمجھ لیں آپ، جو اصل میں ہمارے جو مول ہیں برادران مان کے وہ کہتے ہیں کہ ہندوستان کہتے ہیں بہت بڑی مشکل ہے، بارہ سنگھ کا جس کے بارہ سنگھ ہوتے ہیں 14-13، آپ سمجھ لیں کہ ایسا گھوڑا جو بارہ سنگھ کا ہو. ابھی آپ اپنے ذہن میں لے آئیں گے بارہ سنگھ کے سینگ نکالے آپ نے، گھوڑے کو لایا، دونوں کو ملا دیا. ایک ایسا آدمی کہ ہم بچوں کو ڈراتے ہیں کہ جس کے دانت 2 فٹ کے ہوں، 1-2 ہے اور پہاڑ جیسا قد ہے، ہم سوچ سکتے ہیں. تو خدا کا وجود کسی چیز کا مکسچر نہیں ہے جو آپ بارہ سنگھے کے سین لیے، گھوڑے کو اٹھایا اور دونوں کو ملا دیا، یہ نہیں ہو سکتا. بل اوہامت تنا لہو، امیجنیشن پاور جا نہیں سکتی، کیونکہ امیجنیشن پاور کا کام یہ نہیں کہ نئی چیز کو خلق کرے. امیجنیشن ایک چیز ادھر سے اٹھاتی ہے، ایک چیز ادھر سے، ایک چیز ادھر سے مکس کر کے نئی چیز بناتی ہے. وہ خطرات تحد دہو، اور خطرات اس کی حدود کو اپنی حدود میں نہیں لا سکتے. خطرات کا مطلب کیا ابھی بتاتا ہوں. تحدہ یعنی حدود میں لانا. خطرات، یہ وہی خطر اردو والا ہے، ہندی والا ہے، خطر معنی تھوڑا سا مختلف. اگر آپ نے وہ دعائے رزق پڑھی ہوگی، آپ لوگ سب پڑھتے ہوں انشاءاللہ، عشاء کی نماز کے بعد پڑھنے کی ہے، اللہم انہ لیس لی من موضع رزقی وانما اطلبہ بخطرات تخطر علی قلبی. پروردگار مجھے نہیں پتا میرا رزق اس مقام پر تم نے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں مانا نہیں، کاروبار کرنے والے کو پڑھنا چاہیے، نوکری والے کو تھوڑی پڑھنا چاہیے، ہمیں تو ہر مہینے مل جاتی ہے. نہیں، سب کو پڑھنا چاہیے. مجھے نہیں پتا میرا رزق کہاں لکھا ہوا، انما اخطرها بخطرات تخطر علی قلبی، کہ میں انہیں طلب کہاں کرتا ہوں اپنے رزق کو، جو میرے دل میں اسپارک ہو رہا ہے نا، اچھا یہ والا کام مجھے کرنا چاہیے، یہ والا کام. ایک دفعہ ہیرے خرید کے رکھنے چاہیے، اگلے مہینے مہنگی ہونے والی ہے. پیاز خرید دینی چاہیے، اگلے مہینے بہت مہنگی ہو رہی ہے. یہ پیاز اور ہیرے کا تعلق کیا ہے؟ اب میں ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں چلا جاؤں، اچھا اس کو چھوڑو شیئرز میں چلا جاؤں، یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ تختر یعنی اسپارک ہو رہا ہے. کوئی بھی چیز کسی بھی طرح کی آپ کے دل میں، آپ کے حواس میں جو آ کر اپنے آپ کو دکھاتی ہے، کسی بھی قسم کی تدبیر، کوئی بھی پلان ایک دم سے اسپارک کرتا ہے. اس کی مثال کہاں پر ہے؟ اس کی مثال بہت سمپل سی ہے کہ خدا نہ خواستہ کسی گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو جائے، جیک نہیں ہے، ایک دم سے ایک چیز آئے گی ذہن میں، کہ بہترین چیز. یہ کیا ہے؟ تخت و خطر اعلیٰ کا دن. ایک دم سے دل میں ایک چیز آئی کہ یہ کر، یہ کہاں سے آئی کچھ نہیں پتا. امام فرما رہا ہے نہ کہ تمہاری قوت متخیلہ، امیجنیشن پاور اس کو اپنی قید میں لا سکتی ہے، نہ تم یہ سوچو کہ میں سوچتا رہا، سوچا 40 دن تک میں نے نمازیں پڑھی، روزہ رکھا، سلوات بھیجی، استغفار کی، دعا پڑھتا رہا، دعا، اس کے بعد 40 دن بعد میرے ذہن میں، دل میں خیال اسپارک ہوا خدا ایسا ہے. امام فرما رہا ہے کسی بھی صورت میں جو تمہارے دل میں خیال ہے خدا ایسا ہے نہیں ہو سکتا. وَلْ اَبْصَارْ عَنِ الْإِحَاطَةِ بِهِ، آنکھیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی. جَلَّ عَمَّا وَصَفَهُ الْوَاصِفُونَ، خدا اس سے کہیں بالاتر ہے کہ توصیف کرنے والے، بیان کرنے والے، اس کو ڈیفائن کرنے والے، ڈسکرائب کرنے والے اس کو ڈسکرائب کر سکیں. وَتَعَالَى عَمَّا يَنَاطُونَ عَيْتُونَ، صفت جو اس کی بتا رہے ہیں لوگ، خدا اس کیفیت میں ہے ان سے کہیں بلند تر ہے. اب یہ وہ بڑا مسئلہ ہے توحید کا، جو اسلام واقعی مولا کہنا کہ خطبہ ہے آگے، یہ جو بڑا عجیب خطبہ ہے لیکن بہت طویل ہے، میں نہیں پڑھوں گا اس کو. نہ فی قربہ، دور ہے نزدیکی کے باوجود، وقرب فی نہ یہی، اور قریب ہے دوری کے باوجود. یعنی اگر دور کہیں اس کو، اتنا دور ہے کہ اس تک کوئی پہنچ نہیں سکتا، اور اگر قریب کہیں اسے تو نہ اکرم علیہ منکم ولکن لا تبصرون، تمہاری شہرت سے زیادہ قریب ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے اس کی خصوصیات کو اگر دیکھیں، ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ دنیا کی کسی بھی چیز کو دیکھیں، کسی نہ کسی طرح سے اس کا ہم سے تعلق بن جاتا ہے. جمادات ہیں، نباتات ہیں، حیوانات، یہ 3 چیزیں ہیں، آپ میں پتھر مختلف، ان کا ہم سے تعلق ہے. کیا تعلق ہے؟ جگہ گھیرتے ہیں، ویٹ ہوتا ہے، جہاں پر بیٹھ جائیں ان کا اپنے وزن ہے، والیوم ہے، پھینکیں ان کا اپنا ایک مومنٹم ہے، ہمارا بھی ویٹ ہے، جگہ کو ہم آکوپائی کرتے ہیں، ہمارا ایک مومنٹم ہوتا ہے. پتھر کا ہم سے تعلق ہے. حیوان کھاتا ہے، آرام کرتا ہے، اس کی نسل بڑھتی ہے، ہمارے ساتھ بھی. نباتات نشو نما کرتے ہیں، دھوپ کی ضرورت ہے، پانی کی ضرورت ہے، سب چیزیں ہمارے اندر ہیں،
تمام ان چیزوں سے ہم ریزمبلنس ایک ہماری مشابہت ہے کہ جو اس کائنات میں موجود ہے. لیکن پروردگار اعلیٰ کسی بھی طرح سے وہ جگہ نہیں گھیرتا, اس کا وزن نہیں, آواز سے باہر ہے, تو دور ہے بہت, قریب ہونے کے باوجود. کتنا قریب ہے وہ؟ اتنا قریب ہے کہ نحن اقرب الیہ منکم, ہمیں ایک ایک چیز پتہ ہے اور ہم ایک ایک چیز کو سمجھتے ہیں, جانتے ہیں جو تم کر رہے ہو. فہو فی نعلیہ قریب وفی قربہ بعید, پاس ہونے کے باوجود دور ہے اور دور ہونے کے باوجود پاس ہے. کیف الکیف فلا کیفیت لہ فلا یقال کیف, خدا کیسا ہے؟ خدا لمبا ہے, دبلا ہے, پتلا ہے, چوڑا ہے, موٹا ہے, اوپر ہے, نیچے ہے, دائیں بائیں, کیا کیفیت ہے, کلر کیا ہے اس کا؟ امام فرمانے اس نے کیفیت کو خلق کیا ہے, لہذا جو چیز اس کے ہاتھوں خلق ہو رہی ہے تو کیسے پوچھ سکتے ہو کہ وہ کیسی کیفیت تھی اس کی؟ جس ذات نے رنگوں کو خلق کیا ہے اس سے پہلے رنگ موجود نہیں تھے, تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کس رنگ کا ہے. ہمیشہ خدا کے وجود کے بارے میں اس سے پہلے نعوذ باللہ کہنا چاہیے. لیکن کیا کیا جائے؟ پانی کی مثال بہترین مثال ہے. کلر کیا ہے پانی کا؟ کوئی کلر نہیں ہے. ٹیسٹ کیا ہے؟ کوئی ٹیسٹ نہیں. شیپ کیا ہے؟ کوئی شیپ نہیں. تو یہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, ایک چیز جو آرڈر لیس ہے, ٹیسٹ لیس ہے, کلر لیس ہے, شیپ لیس ہے, وہ آپ کی زندگی کے اوپر, آپ کی زندگی اس پر بیس کر رہی ہے. 80% آپ کے وجود میں, میرے وجود میں پانی ہے. تو ایک مثال بڑی زبردست ہے کہ کوئی شیپ نہیں ہے لیکن بہرحال پانی ویزیبل ہے, دکھ رہا ہے, مالیکیول سے بنا ہے, پارٹیکل سے بنا ہے, اس کا ایک فارمولا ہے. اس لحاظ سے خدا سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن سمجھانے کی حد تک یہ میں بتا رہا ہوں. کیف الکیف فلا کیف فلا یقال کیف, اس نے کیفیتوں کو خلق کیا لہٰذا نہیں پوچھا جا سکتا کہ وہ کیسا ہے. عین العین مکان کو, پلیس کو, اسپیس کو اس نے خلق کیا. آج میں خلق کر رہا ہوں جگہ کو, میں نے خلق کیا اس دربار معصومین کے ہال کو بنایا, تو مجھ سے نہیں پوچھا جا سکتا کہ آپ دربار معصومین سے پہلے کہاں رہتے تھے, آپ دربار معصومین میں ہمیشہ سے رہ رہے ہیں جب سے آپ پیدا ہوئے, نہیں پوچھ سکتے کیونکہ میں نے پیدائش کے بعد بنایا اس کو. خدا کے بارے میں ایسا مت سوچ دیجیے گا کہ خدا نے پیدائش کے بعد خلق کیا ہے. اب خدا کے بارے میں نے پچھلے ہفتے بھی عرض کیا کہ یہ پرابلم ہے کہ ہمیں مثالیں, ایگزامپلس دینے میں مشکل ہوتی ہے. فلا یقال عین, خالق مکان, خالق اسپیس کا کریٹر وہ ہے, تو اس کے بعد نہیں کہا تک کہاں پر تھا. وہ منقطع الکیفیہ والعینیہ, عین جگہ, کیف یعنی کیسا ہے, وہ منقطع اس سے دور ہے. اچھا یہ بات ختم ہوئی روایت. ایک روایت بڑی مشہور ہے, وعلیکم السلام, ایک روایت بڑی مشہور ہے ذئلب یمانی کی, اور یہ واقعہ بھی بڑا مشہور ہے, بہت ممبر سے پڑھا جاتا ہے, سنا جاتا ہے. تو روایت نقل فرما رہے ہیں امام, چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ امیر المومنین بیٹھے ہوئے تھے, یخطب علی منبر الکوفہ, یہ بات باز منبر الکوفہ, اسقام علیہ رجل, ایک آدمی کھڑا ہوا اور اس کا نام تھا ذئلب, اور اس کی توصیف جو بیان کر رہے ہیں چھٹے امام, ذو لسان بلیغ فی الخطب, یہ خود بہت ماہر مقرر تھے. اب آپ دیکھیے کہ بہت ماہر مقرر ہے, وہ مولا کائنات سے سوال کر رہا ہے, تو اب مولا کائنات کی جو خطبہ دینے کی صلاحیت ہے وہ کہاں پر ہوگی اور کس طرح سے ہوگی؟ اور سب سے پہلی بات نا, مولا کائنات کا اب ذکر آیا, جملہ مجھے کہنے دیجیے کہ سب سے بڑھ کر جو مولا کائنات کی خطبوں کی جو صلاحیت سامنے آتی ہے وہ یہ کہ صفین کے میدان میں کھڑے ہو کر توحید پر ایسے گفتگو کر رہے ہیں جیسے سامنے جو لشکر کھڑا ہوا ہے نا, وہ امام کو آ کر, مطلب ڈسپوزیبل برتن میں آ کر کھانا وانا تقسیم کرنے والا ہے, سامنے سب دوست کھڑے ہیں. یعنی اتنا زبردست خطبہ, 1.5-2 صفحے کا A4 کے اوپر, اور کھڑے ہوئے ایک دم سے خطبہ دینے لگے. یعنی اس آدمی کے سب سے پہلے اس انسان کے حواس کتنے اپنی جگہ پر موجود ہیں, جنگ چھڑنے والی ہے بھی, اور یہ گفتگو کر رہا ہے توحید کے اوپر, فلسفہ, عرفان, کلام, کیا کیا گتھیاں سن جا رہا ہے. واقعی بڑی شجاع القلب, کہتا بڑا دل مضبوط تھا اس کا, اس میں بڑی جرأت والا آدمی تھا. اس نے کہا یا امیر المومنین ہر راہی کا رب, آپ نے اپنے پروردگار کو دیکھا ہے, اپنے رب کو دیکھا ہے. تو مولانا نے جواب دیا بھائی لکیا سے ادھر بھائی تم کیا کہہ رہے ہو, ماں تم تو ابو رب بندہ مرا, میں نے کبھی کسی ایسے پروردگار کی عبادت کی ہی نہیں جس کو میں نے نہ دیکھا ہو. اس نے کہا جان کیفا رائی تو دیکھا کیسے آپ نے اس کو؟ امام نے فرمایا یا زیلب لم ترہ العیون بمشاہدت الابصار ولکن رأت القلوب بحقائق الایمان, آنکھیں اس کو نہیں دیکھ سکتی, دل دیکھتا ہے ایمان کی حقیقتوں کے ذریعے.
اس پر تھوڑی سی میں دو چار جملے کہہ دوں آپ سے. ایمان کی حقیقت کیا ہے؟ ایک ٹاپک ہے ایمان کی حقیقت کیا ہے. اور ہمارے بہت بڑے عالم گزرے ہیں, بہت بڑے مجتہد, یعنی بہت بڑا عالم کہنا بھی شاید ان کے لیے چھوٹا لفظ ہو, شہید ثانی. اور ان کی قبر نہیں, ان کا سر کاٹا گیا تھا اور جسم کو جلا کر اور ان کو دریا فرات میں جہاں تک دجلے میں پھینک دیا گیا تھا رات کو. تو بہرحال یہ جا رہے تھے عثمانیوں کے دربار میں گفتگو کرنے کے لیے. جو سلطنت عثمانیہ تھی استنبول, جس کا آج کل استنبول کہتا ہے, اس وقت قسطنطنیہ تھا, وہاں پر بادشاہ نے بلایا تھا کہ میرے پاس لے کر آؤ, میں دیکھوں اس شیعہ عالم کو, یہ اس کا نظریہ ہے کیا, یہ کہتا کیا ہے. تو لبنان میں رہتے تھے, تو وہاں سے وہ لے کر آیا. رستے میں ایک شخص اسے ملا, اس نے کہا یہ بہت بڑا عالم ہے, تو اس کو ایسے لے کر جا رہا ہے, سلطان جب تجھے دیکھے گا. اب سلطان صلیب میں, سلطان سلیمان کس کے زمانے میں وہ مجھے یاد نہیں اس وقت. تو سلطان جب تمہیں دیکھے گا تو اس نے شکایت کر دی, سلطان تو تیری گردن کاٹ دے گا, اتنا بڑا عالم ہے. برا شخص ملا اسے رستے میں, اس نے پھر کیا کہا, اس کو مار دے. کیا میں نے مار دیا, رابطی تھا مار دیا, اور یہ غلط آدمی تھا, اور جا کے سلطان کو بتا دیا. بہکایا میں آیا, اور جہاں تک مجھے لگتا ہے واقعی شیطان تھا یہ جو آیا, ابلیس تھا, اس نے قتل کیا اور جسم کو جلا کے راکھ پھینک دی. گیا دربار میں, سلطان نے کہا کہاں گیا وہ شیعہ عالم جو دیکھ رہا ہے؟ کہا تھا اسے تو قتل کر دی. اس نے تمہیں قتل کرنا, کس نے کہا تھا؟ میں نے کہا تھا دربار میں جاؤ تاکہ گفتگو کریں. اس نے جلاد کو خون کی اصلی گردن اڑا دی. یعنی یہ شہید ثانی کا خون کا اتنی زبردست تاثیر ہے کہ وہ قتل کے باہر. تو شہید ثانی نے کتاب لکھی ہے باقاعدہ, ایک حقائق الایمان کے نام سے. البتہ اس میں انہوں نے اس طرح سے گفتگو نہیں کی, دوسرے انداز سے گفتگو کی ہے. اگر آپ نے دیکھا ہو نہج البلاغہ میں جا کر دیکھیں آپ, جو کہ دیکھا ہے کہ الایمان علی اربع دائم بالفسوق علی اربع دائم, کفر کے چار ستون ہیں, ایمان کے چار ستون ہیں. تو ایمان کے چار ستون مولا کہنا تھا وہاں پر گنوائے. اب حقیقت ایمان کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں وہ شخص کہ جو پروردگار عالم کو مانتا نہیں ہے, کہتا سب بکواس ہے, سب ڈھونگ ہے, پیغمبروں کو نہیں مانتا, قرآن عبادت حج مکہ مدینہ سب بیکار ہے, جو یہ کہتا ہے اس کے پاس ایمان نہیں ہے نا. امام کہنا ہے کہ ایمان کی حقیقت کے ذریعے دیکھا جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ خدا کو اگر آپ کو دیکھنا ہے دل کے ذریعے, اور دل میں ایک طاقت آنی چاہیے ایمان کی حقیقت, تب آپ دیکھ سکیں گے. بھائی اگر میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ باہر سڑک پہ آپ دیکھیں کہ آپ کو آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیوں کو, دکانوں کو, درختوں کو, فٹ پاتھ کو, تو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ آنکھوں کے ذریعے. اس کا مطلب ہے کہ دیکھنے سے پہلے آنکھیں ہونی چاہیے. دیکھ کر نابینا شخص جائے ان چیزوں کو دیکھ کر اس کو آنکھیں نہیں ملیں گی, بلکہ آنکھیں پہلے سے ہونی چاہیے. امام فرما رہے ہیں کہ قلوب دیکھتے ہیں حقائق ایمان کے ذریعے. اس کا مطلب ہے کہ اس آدمی کو قلب کا مالک ہونا چاہیے, اس آدمی کے پاس ایمان کی حقیقت ہونی چاہیے, تب یہ خدا کو دیکھ سکے گا. اور دیکھنے کا لفظ مولا کائنات نے استعمال کیا. اگر ہم آسان اردو میں بات کریں سمجھانے والی بات میں, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں خدا کو وہ فیل کر سکتا ہے, وہ محسوس کر سکتا ہے. یہ کون محسوس کر سکتا ہے؟ جس کا ایمان ہو, توکل ہو, تقویٰ ہو, خدا کے اوپر اس کا بھروسہ ہو, اعتماد ہو, حرام سے بچے. یہ سب ایمان آئے گا تب وہ فیل کرے گا آہستہ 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 کہ پروردگار عالم کا وجود ہے, اور یہ درس عبرت دے گا چیزوں سے. تو حقائق ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ انسان نے توحید کا کسی حد تک سفر کیا, اور اس کے بعد اس کو اس نے دیکھ کر اس کو اس کا ایمان مزید مضبوط ہوتا رہا, اور خدا کو دیکھے. اس کو میں مختصر کر کے ختم کر کے بات کو آگے بڑھاؤں. ہم میں سے ہر شخص جو ہم تو بہرحال مومن ہیں, نماز روزہ حرام حلال واجب یہ سب پر عمل کرتے ہیں, ہم میں سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں, اور آپ نے بھی سنا ہوگا کہ واقعی لگتا ہے کہ خدا ہے, واقعی کام کہیں اور سے ہو رہے ہیں, کہیں اور سے سلسلہ چل رہا ہے, اور یہ اس طرح سے ہو رہا تھا اس طرح سے ہو گیا. بنتے ہوئے بھی دیکھا ہے ہم نے, کاموں کو بگڑتے ہوئے بھی. جو مولا کہنا جو جملہ کہ عرفت اللہ بفسد عزائم نفسِ ہما, ارادوں کو ٹوٹتے ہوئے اور عظیمتوں کو جو بالکل مصمم پکا ارادہ ہو چکا ہے ان کو برباد ہوتے ہوئے میں نے دیکھا ہے. اس کے ذریعے میں سمجھا میں نے خدا کو پہچانا. ایک بات یہاں پہ کہہ دوں, یہ مولا کہنا اپنے بارے میں نہیں کہہ رہے. مولا کہنا کی توحید ایسی نہیں کہ 50 سال کی عمر میں آ کر مولا کہنا کہیں کہ میں نے خدا کو ایسے پہچانا ارادوں کو ٹوٹتے ہوئے اور ہمتوں کو ختم ہوتے ہوئے. نہیں, مولا کہنا کبھی کبھی آپ بات کرتے ہیں دوسرے کو اپنی جگہ پہ رکھے یا اپنے کو اس کی جگہ جگہ پہ رکھے. دیکھو بھائی میں نے دیکھا ہے, میں نے دیکھا ہے کہ جو بچہ نہیں پڑھتا وہ فیل ہو جاتا ہے. تو آپ آج تک فیل نہیں ہوئے, آپ کے 20 out of 20 آئے ہمیشہ,
तो फिर क्या कह, मैंने देखा, मैंने पहचाना, यानी आप अपनी जगह पर रखकर उसको देख रहे हैं। वरना तो जो आदमी परवरदिगार आलम के बारे में इस तरह के खुतबे दे रहा है कि जिस पर शरण लिखी जा रही है, यकीन उसकी तौहीद ये नहीं हो सकती, ये किसी और से गुफ्तगू करते हैं, मौला बता रहे हैं। तो जब ये इरादा टूटता है, इरादा बनता है, बिगड़े हुए काम हो रहे हैं, होते हुए काम बिगड़ रहे हैं, तो इंसान जिसको तवक्कुल है खुदा पर, वो इनमें से खुदा के वजूद को खींच के बाहर निकालता है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? यानी जो इंसान फील करता है कि सबका सब काम उसके हाथ में है, सबका सब उसके कब्जे कुदरत में है, होता हुआ काम हो रहा था, हो रहा था, हो रहा था, हो रहा था, बिगड़ गया, काम नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था, नहीं हो रहा था, एकदम से हो गया। इसका मतलब क्या है? अगर तवक्कुल होगा, अगर ईमान होगा, तो खुदा का एहसास कर सकेगा। वो शख्स खुदा को मानता ही नहीं है जो गुस्ताखी कर रहा है, रसूल खुदा की शान में कुरान के खिलाफ है, वो फील नहीं कर सकेगा इसके अंदर से। एक साहब हमारे दोस्त ने कराची में बहुत ज्यादा चाइना, अब तो खैर बहुत लोग चाइना जाने लगे, चीन बहुत ज्यादा बिजनेस के सिस्टम, तो बाहर मीटिंग होती थी, सब फारिग वक्त बैठ के गुफ्तगू होती थी। उन्होंने कहा कि, उसने कहा कि ये काम नहीं हो पाएगा, कैसे होगा तुम्हारे ख्याल में? चीनी ने पूछा, तो इनके मुंह से निकला इंशाल्लाह, मौला वारिस है, अली वारिस, इस तरह का जुमला इंशाल्लाह। उसने क्या मतलब किया? अरबी में निकल गया इंशाल्लाह मुंह से जो आदत है। उसने नहीं, खुदा चाहेगा तो हो जाएगा। उसने खुदा कैसे चाहेगा, क्या मुझे नहीं पता? तो ये वो एक हल्की सी स्लाइटली टच हकीकत ईमान के जरिए खुदा को देखना, खुदा चाहेगा तो, खुदा नहीं चाह तो नहीं होगा, तो तुम क्या करोगे? कुछ नहीं कहूंगा, मैं अगर नुकसान हुआ तो बर्दाश्त करूंगा, फायदा हुआ तो शुक्र अदा करूंगा, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो वो सोच में पड़ गया चीनी, उसने सर पे हाथ रखा, झुक गया मेज पे। उसने, तुमको क्या कहते हो, कोई काम होता हुआ नजर नहीं आ रहा, पता नहीं हम लोग क्या कहते हैं, मुझे नहीं पता कि इस सिचुएशन में क्या करते हैं हम लोग और क्या कहें, लेकिन तुमने बड़ी अजीब बात बताई है। तो ये है वो हकीकत ईमान की छोटी सी मिसाल। खत्म हो गई बात यहाँ तक। फिर इमाम ने एक बात फरमाया, इन्ना रब्बी लतीफुल लताफा ला युसफ बिल लुत्फ, मेरा परवरदिगार लतीफ है। लतीफ का मतलब यानी हर जगह मौजूद है, लेकिन उसको लुत्फ के जरिए, लुत्फ को उसकी सिफत नहीं करार दिया जा सकता। जिस तरह से तुम दूसरे अजसाम को और बॉडीज को, फिजिकल और केमिकल बॉडीज को कहते हो, शीशा बहुत लतीफ है, एक पानी है समंदर का, बहुत लतीफ पानी है, आप 100 मीटर ऊपर से खड़े होकर देखें इतना क्लियर है, कितने तक दिखता है इसकी कौन सी जड़ी बूटियां। इमाम फरमा रहे हैं कि वो इस तरह से प्रेजेंस उसकी कहीं दिखती नहीं, लेकिन हर जगह है। लेकिन खबरदार, उसको ये मत कहना कि जिस तरह से बॉडीज और अजसाम लतीफ होते हैं, उस तरह से खुदा लतीफ है। शीशा इतना लतीफ हो जाता है कि आप चलते थे टकरा जाते हैं उससे, इतना साफ हुआ होता है, इतना लतीफ है वो, है लतीफ और लताफा, लताफा तो उस पर खत्म है। लेकिन खबरदार, अजसाम की तरह से मत कहना, यानी आपको समझ में नहीं आता कि शीशा यहाँ पर है कि नहीं है, कहां से शुरू हो रहा है, कहां पे खत्म हो रहा है। तो ये लताफत की मिसाल है। अरब यहां पर लतीफ का लफ्ज इस्तेमाल करता है, लेकिन ये बॉडी है, ये जिस्म है, खुदा लतीफ है इस तरह से नहीं है, हर जगह प्रेजेंस रखता है। तुम्हें नहीं पता लगेगा कहां से खुदा शुरू हो रहा है, कहां खत्म हो रहा है, कहां पे उसकी लिमिटेशन है। जिस तरह से यहां पर बड़ा सा शीशा लगा दिया जाए, नहीं समझ में आएगा आपके कहां से शुरू हो रहा है, कहां से खत्म हो रहा है, लेकिन खुदा इस तरह से लतीफ नहीं है। अजीम उल अजमान लायू सब बिलास, इंतहाई अजीम है, लेकिन उसको अजमत, जिस तरह से तुमको कोहे हिमालय माउंट एवरेस्ट के टू अजीम है, उस तरह से अजीम नहीं। कबीर उल किब्रिया ला यूसुफ बिल किब्र, सबसे बड़ों में वो कबीर है, लेकिन उसको इस तरह से नहीं कह सकते कि जिस तरह से जिस्मों को कहा जाता है। और ये सब बातें हम बहुत सारी सिफात बता रहे हैं, दो तीन सिफात में बताता हूँ, अगली रिवायत पर आता हूँ। वाकई अजीब चीज है, इसमें हर जुमला तशरीह चाहता है। ज़ाहिरुन ला बिताबील मुबाशर, खुदा जाहिर हर एक के सामने जाहिर, लेकिन जब दुनियावी चीज तुम्हारे सामने जाहिर होती है तो तुम उसके सामने आते हो जब वो जाहिर होती है। खुदा जाहिर इस तरह से नहीं जिस तरह दुनियावी चीजें तुम्हारे सामने जाहिर होती है। खुदा कैसे जाहिर है यहां नहीं है, लेकिन मैं अर्ज कर रहा हूं, खुदा अपनी कुदरत के जरिए बदबूदार तरीन खाद फर्टिलाइजर में सड़ांग उठ रही है। अब उसमें आम लगाइए, आम का पौधा, आम निकलता है, उसमें रत्ती बराबर भी बू खाद की नहीं होती। ये कौन सी चीज है? जड़ ने ताकत इसी खाद में से दी है। अजीब मसला है। यदि जब रात होती है तो इंसान सोच नहीं सकता कि दिन होगा, और जब दिन होती है तो सोच नहीं सकता इंसान के रात होगी। और परवरदिगार आलम बहुत सारे कुरान में अपने इसी तरह से दलाइल बता रहा है कि ये बताओ कि जानवर में जो दूध तुम पीते हो, बकरी, गाय, भैंस,
یہ ان کے گوبر اور ان کے خون کے بیچ میں سے بلڈ کیپلریز میں سے نکال کر ہم ڈالتے ہیں، نہ اس میں خون کا کوئی اثر ہوتا ہے، نہ اس کے جو ویسٹ اور ایکسکریمنٹ جو ہوتا ہے اس کا وہ اثر ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، اس کی بیگنی، اس کا گوبر، اس کی غلاظت، کوئی بدبو نہیں ہوتی اس میں. اور دلیل یہ ہے اس بات کی، جو گوالے ہوتے ہیں جو دودھ بیچتے ہیں، اگر خون آنے لگے دودھ دوہتے وقت تو وہ ڈاکٹر کو لے کر آتے ہیں کہ سسٹم خراب ہو گیا، یعنی آپ مان رہے ہیں اندر کوئی سسٹم چل رہا ہے. کس نے رکھا یہ سسٹم؟ تو یہ متجلی اللہ باستحلال رؤیت، پروردگار کی تجلی اور نورانیت کی چمک ہر جگہ ہے، لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح تم چاند کو دیکھتے ہو کدھر ہے کہاں پر ہے، اس کی تجلی دیکھنے کے ذریعے ہر جگہ اس کی تجلیات سامنے ہیں. نہ ان لا میں مسافت ہے، دور ہے لیکن ڈسٹینس کی وجہ سے نہیں، قریب لا پہ مدانات، لا پہ مدانات قریب ہے، لیکن ایسا نہیں کہ جیسے باڈیز ایک دوسرے کے قریب آ جاتی ہیں. لطیف لا پہ تجسم، وہ لطیف ہے لیکن جسمانیت کے ذریعے نہیں. تم کہتے ہو ہیرا بڑا لطیف ہے، بہت کرسٹل، جو کرسٹل ہوتی ہے پالش ہوئی شیشے کی ایک بڑی ریفائنڈ فارم ہے، وہ کرسٹل ہے لیکن جسم کے ذریعے نہیں. موجود لا باب عالم، خدا ہے لیکن ایسا نہیں کہ ہونے سے پہلے نہیں تھا جیسا کہ ہم اور آپ. اور اسی طرح سے مولا کائنات ایک کے بعد ایک صفات گنواتے جا رہے ہیں، اور بہت طویل صفات ہیں یہاں پر مولا کائنات کی، اس لیے ہم اس کو چھوڑ رہے ہیں ایک حد تک تبرکن، اس کو پڑھ لیا کہ پتہ لگے کہ مولا نے کس طرح سے گفتگو فرمائی ہے. اب جو ہے یہ اسی کتاب التوحید کا باب النوادر، یعنی استثنائی طور پر وہ روایات کہ جو بالکل ایک عجیب چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. سوال کرتا راوی امام محمد باقر علیہ السلام سے، تو امام فرما رہے ہیں کہ قرآن میں ایک آیت ہے ولقد آتیناک سبعا من المثانی، حبیب ہم نے تمہیں سات دیے کہ جو دو ہیں. تو بعض لوگ کہتے ہیں سورہ الحمد اس کی تفسیر، یہاں پر امام فرما رہے ہیں نحن المثانی، وہ سبع مثانی جو قرآن میں خدا نے کہا ہے. امام باقر فرما رہے ہیں رسول خدا کو عطا ہوئی ہے وہ ہم دو ہیں، الذی آتا اللہ نبینا محمدا. اچھا یہ آئی کیوں ہے کتاب التوحید کے اندر؟ کیونکہ پروردگار عالم نے جو چیزیں عطا کی ہیں رسول خدا کو، اور پروردگار عالم کا جو تعلق ہے رسول خدا کے ساتھ اس کا ایک توحید سے تعلق ہے، اس لیے اصلی چیپٹر میں نہیں لائے، آخر میں لکھ رہا. اور ایک اور وجہ سمجھ میں آئی ہے آپ کی، توحید کے آخر میں کیوں نقل کیا ہے؟ ابھی جب روایت میں ترجمہ کروں گا. امام فرما رہے ہیں کہ وَنَحْنُ وَجْهُ اللَّهِ الَّذِي وَجْهُ اللَّهِ نَتَقَدَّ فِي الْأَرْضِ بَيْنَ أَصْبُرِكُمْ، ہم خدا کا وہ چہرہ ہے جو تم لوگوں کے درمیان زمین پہ چل پھر رہا ہے. تو توحید میں اگر یہ کہا جائے خدا کا تو چہرہ نہیں ہوتا، آپ پوری کتاب توحید گزار دی آپ نے، آپ کا خدا کا چہرہ نہیں ہوتا، خدا چلتا پھرتا نہیں ہے، تو یہ امام کیسے فرما رہے ہیں؟ اسی وجہ سے معلوم ہے کہ نہیں چیپٹر کے آخر میں لائیں، بیچ میں نہیں لائیں. صحیح ونحن عین اللہ فی خلقی، ہم خدا کی آنکھیں خدا کی مخلوق ہیں. ویدہ المبسوطہ، خدا کا وہ پھیلا ہوا ہاتھ ہے. بالرحمت علی عبادہ، وہ خدا کا ہاتھ جو رحمت کی وجہ سے خدا کے بندوں پر پھیلا. عرفنا من عرفنا وجاہدنا من جاہدنا وامامۃ المتقین، جس نے ہم کو پہچان دیا اس نے پہچان دیا، جس نے ہم کو نہیں پہچانا اس نے نہیں پہچانا، اور جس نے ہم کو نہیں پہچانا اس نے امامت المتقین کو بھی نہیں پہچانا. اب یہ بات آپ نے سن لی وجہ اللہ. اب چلیے اس سے پچھلی والی روایت کہ جو اس بات کو کی توضیح دے رہی ہے. امام سے پوچھا رابعہ کا کہ جب اس نے بتائی کل شیء حالق الا وجہ، ہر چیز ہلاک ہو جائے گی سوائے خدا کے چہرے کے، تو یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ امام نے فرمایا ما یقولون فی، یہ چھٹے امام کی لگتا ہے کہ کبھی کبھی ایک عادت ہے، مبارکہ تھی امام کی، انداز تھا امام کا، کہ امام کہتے تھے یہ بتاؤ اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں، کہ تم گلی کوچوں میں پھر رہے ہو، اس کے پاس جا رہے ہو، اس کے پاس جا رہے ہو، اس اسکول میں جا رہے ہو، اس ٹیوشن سینٹر میں جا رہے ہو، تو اور لوگ کیا کہتے ہیں تم ہم سے آ کر پوچھ رہے ہو. کہنا مولا یہ کہتے ہیں کہ کل شے الا وجہ اللہ، ہر چیز ہلاک ہو جائے گی مگر خدا کا چہرہ، آیت یہی کہہ رہی ہے، لوگ بھی یہی کہتے ہیں، اس میں مشکل کیا ہے؟ آپ بتائیے آپ کا آپ کیا فرماتے ہیں؟ امام نے کہا لوگ کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا لوگ کہتے ہیں کہ وہی جو آیت کہہ رہی ہے ہر چیز ہلاک ہو جائے گی سوائے خدا کے چہرے کی. امام نے کہا سبحان اللہ، لقد قالوا قولا عظیما، بڑا انہوں نے خطرناک بات کر دی ان لوگوں نے. امام نے کہا یعنی امام فرمائی بات صحیح تھی، امام نے فرمایا انما انا بذلک وجه اللہ الذي يؤتى منه، اس آیت کا مقصد یہ ہے خدا کا کی وہ وجہ، خدا کا وہ چہرہ کہ جس کے ذریعے خدا تک پہنچا جا سکتا ہے. یہ ترجمہ سمجھ میں آ گیا آسان. اچھا اس کا مطلب کیا ہے؟ تھوڑی سی اس کے اندر دو چار جملے. آپ
کیسے سمجھتے ہیں کہ مولانا آ گئے یہاں پر؟ آپ کیسے سمجھتے ہیں میرا دوست آ رہا ہے؟ آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ یہ میرا فلاں رشتے دار ہے؟ آپ کیسے سمجھتے ہیں میرا ایم ڈی ہے، جی ایم ہے، یہ میرا ڈرائیور ہے، یہ میرا گیٹ کیپر ہے؟ کیسے سمجھتے ہیں؟ اس تک کیسے جاتے ہیں؟ بھائی تم نے دروازہ نہیں کھولا، وہ کہ جناب میں آپ کا جی ایم ہوں، آپ کی یہ تو گیٹ کیپر ہوں، جی ہے۔ آپ کیسے جاتے ہیں روٹی والے کی دکان پہ؟ کہتے ہیں بھائی تم یہاں کیا کر رہے ہو گوشت کی دکان پہ؟ کیسے پہچانتے ہیں؟ چہرے کے ذریعے نا۔ آپ کسی بھی چیز تک جب جاتے ہیں اس کے چہرے کے ذریعے جاتے ہیں۔ خدا تک کیسے پہنچا جا سکتا ہے؟ خدا کا چہرہ کہاں پر ہے؟ جو بتا رہے خدا، یہ خدا ہے۔ اب دیکھیے بڑی ٹیکنیکل بات ہے، بڑی سینسیٹیو، کہ یہاں سے نکل کے آ رہا ہے کہ میں کہوں خدا یہ ہے یعنی مادہ ہے؟ نہیں، میں نماز یہاں پر پڑھ رہا ہوں قبلے کی طرف پیٹ کر کے، خدا کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ آپ کے بھائی آپ نماز غلط پڑھ رہے ہیں، میں نجس پانی سے وضو کروں، آپ کے غلط کہاں پر قبول نہیں ہوں؟ کیا بات کر رہے ہیں، 50 سال میں نے ایسی نماز پڑھی، آپ نے غلط کیا، ایسے پڑھی، آپ کو کیسے پتا؟ یہ خدا تک نہیں جائے گی نماز، آپ کو پتا ہے خدا نے بتایا یا جبریل آپ کے پاس آئے؟ تو جس طرح سے، خوب اس پہ توجہ کیجیے گا، جس طرح سے دنیا میں ہر آدمی کا چہرہ دیکھ کر اس کے پاس جاتے ہیں، بلڈنگ کو دیکھ کر ہم اس بلڈنگ میں جاتے ہیں، بورڈنگ پڑھتے ہیں۔ ہمارے بچپن سے ایک ہاسپٹل ہے گھر کے برابر میں، دور سے نظر آیا، دور سے نظر آیا نا وہی ہاسپٹل، وہاں چلے جائیے گا، آپ نے بورڈ پڑھا ہے یہاں سے؟ نہیں، مجھے پتا ہے بھائی، جس کا چہرہ پتا ہے مجھے، یعنی ہر چیز کا چہرہ دیکھ کر آپ اس کے ساتھ وہ ڈیلنگ کرنے میں معاملہ کرتے ہیں۔ خدا تک آپ کیسے پہنچتے ہیں کہ یہ خدا ہے؟ خدا تک آپ کو کیسے پہنچنا ہے؟ خدا کے احکامات کے ذریعے۔ خدا کے احکامات کہاں پہ ملیں گے آپ کو؟ جہاں پر خدا نے کہا کہ ان سے میرے احکامات لینا۔ اگر آپ ان ہستیوں کے علاوہ کسی اور کے پاس چلے گئے تو وہاں سے خدا تک نہیں پہنچ سکتے۔ جو بھی بہترین کام کریں آپ، یہ رستہ ہے۔ خدا کو پہچانتے ہیں آپ کس کے ذریعے؟ خدا کی مرضی کے ذریعے۔ بھائی میں خدا تک پہنچ گیا الحمدللہ، قربتن اللہ۔ یہ قربتن اللہ کیسے کہہ رہے ہیں آپ؟ امام حسین علیہ السلام کے روزے پہ کھڑا ہوں، مجھے پتا ہے امام حسین کا روزہ ہے، تو کسی اور کے روزے پہ جا کے آپ کیوں نہیں کر رہے یہ بات؟ کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے خدا کے قریب ہو سکتا ہوں۔ آپ کو کیسے پتا؟ بھائی خدا کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی حسین ابن علی ہے، یہ بات واضح ہو رہی ہے؟ امام کہہ رہے ہیں وجہ اللہ کا مطلب یہ ہے کہ خدا کا وہ چہرہ ہے کہ جس کے ذریعے تم خدا تک پہنچو۔ خدا تک تم پہنچ رہے ہو یہ کام کر کے، اس کی دلیل کیا ہے؟ میں خدا کو دیکھ رہا ہوں، خدا کے چہرے کو دیکھ رہا ہوں۔ خدا کا چہرہ کہاں ہے؟ خدا کا چہرہ وہاں پر ہے جہاں پہ رسول خدا جو کام کہہ رہے ہیں۔ بات واضح ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ دیکھیے، خدا تک ہمیں پہنچنا ہے خدا کی اطاعت کر کے۔ خدا کی اطاعت کن چیزوں کے ذریعے ہو سکتی ہے؟ جن چیزوں کو خدا نے کہا ہو کہ یہ میری اطاعت ہے، ہے کہ نہیں؟ صحیح ہے۔ اچھا، اب آپ خدا کی اطاعت کہاں پر کریں گے؟ کوئی بھی شخص دعویٰ کر لے کہ بھائی نماز ایسے، روزہ ایسے، نہیں، آپ کہیں گے رسول خدا نے جو فرمایا، چھٹے امام نے فرمایا، پنجتن نے فرمایا، 12 اماموں نے فرمایا، 14 معصومین نے فرمایا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ ان 14 معصومین کے احکامات کو دیکھ کر، جو چیز ان سے ایٹریبیوشن رکھتی ہے، جو چیز ان سے نسبت رکھتی ہے، اس کو دیکھ کر کہہ رہے ہیں بھائی اب خدا کی قربت کا سفر شروع ہو گیا۔ اچھا، میں آپ سے کہتا ہوں ایک نماز ہے، رات کو اٹھ کے پڑھیے 1800 رکعت ہے، آپ ہنستے ہوئے چلیں گے، کیوں؟ نماز ہے بھائی، کوئی نماز ہے، میں نے 400-500 رکعتیں زیادہ کر دی۔ امام جہاں پر کہہ رہے ہیں، یا حجت، توثیق مسائل کی بات کریں تو حجت ہے ہمارے پاس۔ لہذا وجہ خدا کا مطلب کیا ہے؟ جس کے ذریعے تم خدا تک آتے ہو، دیکھتے ہو یہ خدا یہاں پر موجود ہے۔ کسی طرح یہ بات واضح چلیں۔ امام کہہ رہے لقد فاض قول نظیمہ، یعنی خدا کا کوئی چہرہ ہے، ہر چیز ہلاک ہو جائے گی، خدا کا چہرہ باقی رہے گا، یعنی باقی جسم کہاں جائے گا پھر اس کا؟ وہ بھی ہلاک ہو جائے گا۔ امام کہہ رہے لقد فاض قول نظیمہ، بہت بڑی بات کری ہے، خدا کا چہرہ بنا دیا۔ انما انا بذلک وجه الله الذي يؤتى منه، امام نے فرمایا یہ وجہ خدا کا مطلب یہ ہے، خدا کا وہ چہرہ کہ جس کے ذریعے خدا تک آیا جاتا ہے۔ آپ اپنے باس کو، اپنے کلرک کو، اپنے سیکرٹری کو، اپنے گیٹ ڈرائیور کو، گیٹ کیپر کو پہچانتے ہیں کیسے؟ اس کے چہرے کے ذریعے۔ تو چہرہ کوئی ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے آپ اس جگہ تک جاتے ہیں، اس شخص تک جاتے ہیں، اس ذات تک جاتے ہیں۔ خدا کے بارے میں شخص کہنا غلط ہے، خدا کے بارے میں ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اس ذات تک جاتے ہیں خدا کا وہ چہرہ۔ یہ بات یہاں تک ہو گئی۔ اب مزید امام نے اگلی روایت میں اس کو ڈیفائن کیا ہے کہ جب صفان جمال راوی ہے، امام کا بہت نزدیکی راوی ہے، چھٹے امام سے روایت کرتا ہے، فرما رہے ہیں مولا کہ کل شین ہلاک اللہ وجہ، ہر چیز ہلاک ہو جائے گی سوائے خدا کے چہرے کے۔ تو امام نے فرمایا، صفان جمال فرما رہے ہیں کہ امام نے فرمایا من اتى الله بما امر به من طاعت محمد فهو الوجه الذي لا يهلك، جو شخص خدا کے پاس آئے گا حضرت ختمی مرتبہ کی اطاعت کے ذریعے، تو یہ خدا کا وہ چہرہ ہے کہ جس کو دیکھ کر خدا کا پتہ چلتا ہے، خدا تک انسان پہنچ سکتا ہے۔
अच्छा अब यहाँ पर बात हो रही है हलाकत की, ठीक है, हर चीज हलाक हो जाएगी सिवाय खुदा के चेहरे के, तो खुदा का चेहरा हमेशा बचा रहेगा। इमाम फरमा रहे हैं कि मोहम्मद मुस्तफा की जो इताअत करेगा तो वो खुदा का चेहरा मोहम्मद मुस्तफा की इताअत है। कैसे है? अगली आयत इमाम पढ़ा, लुत्फ में इमाम के जो आयत पढ़ा वरना इमाम के साथ बता दिया जाओ निकलो यहां से मुझे और काम है। इमाम फरमा रहे हैं कुरान ने फरमाया मन युतिअर रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने अल्लाह के रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, और अल्लाह के रसूल की इताअत कभी हलाक नहीं होगी। अगर अल्लाह के रसूल की इताअत हलाक हो जाए तो जब आप मैदान महशर में जाएंगे रसूल खुदा की बताई हुई नमाज पढ़ के, तो इताअत हलाक हो चुकी खुदा की, आपके पास कुछ नहीं है। बात समझे मेरी? आपको कयामत में जाना है ऐसे आमाल लेकर जो फना ना हो जाए, जो वैनिश ना हो जाए, जो खत्म ना हो जाए, डिमोलिश ना हो जाए, जो जीरो ना हो जाए, नल एंड वॉइड ना हो, है कि नहीं? हर चीज हलाक हो जाएगी सिवा खुदा के चेहरे के। तो आप अगर पूछे कि मौलाना मेरे जो आमाल हैं ये हलाक हो जाए, भाई कुरान कह रहा है हर चीज हलाक हो जाएगी सिवाय खुदा के चेहरे के। तो जो मेरी नमाज रोजा ज़ियारत ये वो कुरान तिलावत ज़ियारत दुआ तवज्जो हदीस किस्सा ये सब भी हलाक हो जाएगी। कुरान कह रहा है हर चीज हलाक होगी सिवाय खुदा के चेहरे के। तो या तो ये कहिए कि आपकी इबादतें किसी ना किसी तरह से खुदा के चेहरे से ताल्लुक रखती है, या ये कहिए कि खुदा के चेहरे से कुछ ताल्लुक नहीं है, इनका बिल्कुल स्ट्रेंजर है, बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं, इररिलेवेंट है। अगर इररिलेवेंट है कयामत में गए मर्जे तखीज हमारे नमाज शब ये वो तहज्जुद गीबत से बचे तोहमत से बचे पाक व पाकीज़ा, हर चीज हलाक हो जाएगी। हलाक का मतलब क्या? फना हो जाएगी, जीरो, भूसा। मर्जे तकलीफ बेचारा आपकी नमाजें लाया बेहतरीन इबादतें, उसके पीछे पीछे हम जैसे तो वो तो हलाक हो गए। खुदा कह क्या लाया? पकड़ लिया ये कुछ भी नहीं, अभी पलट के देखा तो हर चीज हलाक हो जाएगी कयामत में, ये भी हलाक हो गई। मेरी बात वाज़ेह हो रही या नहीं हो रही? जब हर चीज हलाक हो जाएगी तो भाई सलमान फारसी की नमाज क्यों बचेगी, मेरी नमाज क्यों बचेगी, आपकी नमाज क्यों बचेगी? हर चीज हलाक हो जाएगी, कोई ऐसी चीज है जो बाकी रहेगी? इमाम फरमा रहे मन युते रसूल फकद अता अल्लाह, जो अल्लाह के रसूल की इताअत करेगा उसने अल्लाह की इताअत की। इसका मतलब है कि इसी इताअत के जरिए तुम्हारे सारे काम होंगे। अगर ये इताअत रसूल हलाक हो जाती, खत्म हो जाती, फना हो जाती तो तुम किसके बल पर कयामत में सफर करते? इसका मतलब है कि रसूल की इताअत खुदा का वो चेहरा है। अब रसूल से आगे आप तो खुद चले जाइए 18 जिलज़ को लेकर जोर के वक्त। फिर इमाम ने फरमाया कि हम खुदा का वो चेहरा है जो तुम्हारे दरमियान जमीन पर घूम रहे हैं, हम खुदा की आंख हैं, खुदा का हाथ हैं, जिसने हमको पहचान दिया उसे पहचान, जिसे नहीं पहचाना उसे नहीं पहचाना, इमामत मुत्तकी को भी उसने नहीं पहचाना। लिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना की रिवायत में है कि अल्लाह के बेहतरीन नाम है, खूबसूरत तरीन नाम है, और खुदा की कसम हम अल्लाह के वास्मा है। फदू हो गया जिसके जरिए भी पुकारो, इमाम रज़ा के जरिए पुकारना है खुदा को पुकारो, इमाम ज़माना के जरिए पुकारना है, इमाम अज़ंसकरी अलैहिस्सलाम ने जिसके जरिए पुकारना है पुकारो, ये 14 के 14 खुदा के नाम है। और यकीनन जिसका जिसकी ये जिम्मेदारी देने वो भी खुदा का एक नाम बन जाता है। हज़रत मासूमा के जरिए पुकारिए, हज़रत ज़ैनब के अब्बास के जरिए, वो तो बहुत आगे की बातें, आप जाकर हबीब मज़ाहिर के जरिए पुकारिए, मदद मांगिए, तो ये उनसे मुत्तसिल। अगली रिवायत जो है, देखिए मैंने बता दिया आपको कि तौहीद में क्यों लाए, क्योंकि खुदा के साथ अटैच किया जा रहा है कुछ हस्तियों को मरहले तौहीद पर। इमाम फरमा रहे हैं कि छठे इमाम से हदीस है, इन्नल्लाह खलकना, खुदा ने हमको खल्क किया, फअहसना सुवरना, खुदा ने हमारी शक्ल सूरत ज़ाहिर बड़ी बेहतरीन बनाई, वजअलना ऐनहु फी बाद, खुदा ने हमको अपनी आंख करार दिया खुदा की मखलूक के दरमियान, यानी जिसको हमने देख लिया जिस लिहाज से जिस जाविये से खुदा ने देखा है उसको इसका आंसर। मसलन अगर इमाम ने किसी गुस्से से देखा तो ये खुदा ने गुस्से से देखा, वो लिसान हम नाते खुदा की वो जबान भी जो बोल रही है वो हम है, वो यदहुल मबसूता खुदा का जो हाथ फैला हुआ है उसके बंदों पर वो हम है, बिर्राफत व रहमत है, यानी खुदा का वो हाथ की जो रहमत और रहमदिली मेहरबानी के साथ फैला हुआ है, जुल्म और जबर और कहर और गलबे के साथ नहीं फैला हुआ। यानी ये भी बड़ी अजीब बात है कि इमाम कह रहे हैं हमारा वजूद खुदा की रहमत की तरह तुम्हारे पास है, और हम उसका वो चेहरा हैं कि जिसके जरिए खुदा तक पहुंचा जा सकता है। आप छठे इमाम के जमाने में गए, सन 90 हिजरी में, 95 हिजरी में, 110 हिजरी में गए, आप नमाज कैसे पढ़ो कुछ नहीं पता, आप मदीने की किसी सहरा में रहते हैं कैसे पढ़ू, 10 तरह की नमाजें, कैसे खुदा कुर्बत है अल्लाह, किस नमाज की नियत के साथ करूं मैं? ये घर है यहाँ पे जाफर मोहम्मद नाम का आदमी रहता है, रसूल खुदा का पोता है, आप वहां गए, अब आपकी नमाज कुर्बत अल्लाह हुई है,
حصہ دو سا. خیر پھر امام نے فرمایا ہم اس کا وہ دروازہ ہے کہ جو خدا کے وجود کی طرف دلالت کرتا ہے. وہ خزانوں کی سماعی وارز ہم آسمان زمین اس کے خزانچی ہیں. بنا اسمرت الاشجار درخت ہماری وجہ سے پھل دیتے ہیں. وَإِنَّ الثمار ہماری برکت سے پکتے ہیں. وہ جرت الانہار دریا ہماری وجہ سے جاری ہوتے ہیں. وہ بنا ینزل غیث السماء آسمان سے بارش ہماری وجہ سے برستی ہے. وہ ینبت عشب الارض زمین پر جو جڑی بوٹیاں اگ رہی ہیں وہ ہماری وجہ سے اگ رہی ہیں ہمارے صدقے میں. وہ بے عبادت نہ عبد اللہ ہماری عبادت کے ذریعے خدا کی عبادت کی جاتی ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے ہمارا جو عبادتیں کر رہے ہیں نا وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ جوتے نہیں پڑے, اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے بعد ہمارے بچوں کو کیلکولیٹ نہ کرنا پڑے ابا کتنے سال کی نمازیں چھوڑ کے مرے. عبادت جو حسن میں خدا کی ہو رہی ہے وہ ایک ہستی کر رہی ہے سب عالم غیب میں ہے وہ, ہمارا اٹھک بیٹھک کر رہے ہیں. اچھا وہاں کہتے اٹھک بیٹھک چھوڑ دو بھائی, فائدہ کیا کرنی ہے یہ اٹھک بیٹھک, یہ اٹھک بیٹھک کرنی ہے خدا کو پسند ہے کریں ہم ٹھیک ہے. لیکن بنا وہ عبادت ہے نا وہ بل اللہ ہماری عبادت کی وجہ سے خدا کی عبادت کی جا رہی ہے. تم لوگ کہاں سے آ گئے عبادت کر رہے ہیں اور بدن دے دیتا مولانا کر رہے ہیں 50 نمبر نماز خراب ہو گئی پیچھے, مطلب یہ کہاں سے ہو رہا ہے؟ یہ بس ہے حکم ہے ٹھیک ہے چل رہا ہے ظاہر. ایک معنی تو یہ ہے اس کا جو میں نے پہلے بتا دیا غلطی. دوسرا معنی یہ کہ ہماری نمازوں کو دیکھ کر تم نے نمازیں سیکھی, ہمارے روزوں کو دیکھ کر تم نے روزے سیکھے, اس کے ذریعے تم نے خدا کی عبادت کی. یہ تھوڑا سا اس میں پانی زیادہ ڈال دیا میں تاکہ یہ ریزالو ہو جائے سالیبل ہو جائے. اگلی روایت ہے امام سے آ کر پوچھتا ہے رات, امام فرماتے ہیں کہ یہ کیا آیت ہے قرآن میں سورہ زخرف کے اندر کہ فلما آسفونا انتقمنا منہم, جب ان لوگوں نے ہم کو رنج اور درد میں تکلیف میں مبتلا کیا تو ہم نے ان سے انتقام لیا. خدا کہہ رہا ہے جب ہمیں کفار نے دشمنوں نے ہمارے خدا کہہ رہا ہے ہمیں جب افسوس میں مبتلا کیا ایک بڑے دکھ دیا تکلیف دی درد دیا آزار اور اذیت دی تو ہم نے ان سے انتقام لیا. تو خدا سوال کیوں کر رہا ہے؟ خدا کو تو افسوس ہوتا ہے نہ درد ہوتا ہے نہ تکلیف ہوتی ہے تو پھر خدا نے انتقام کیوں لیا جب افسوس ہی نہیں ہوتی؟ کہ کیا آیت ہے؟ امام نے فرمایا ان اللہ عز و جل لا یعصف کا اصف ہے, خدا من تبارک و تعالی کو علم درد تکلیف رنج افسوس سورو گریف یہ ہماری طرح نہیں ہوتا. ولیکن خلق اولیاء لنفسہ, لیکن خدا نے اپنے کچھ ایسے نیک بندے خلق کیے ہیں کہ یعصفون و یرزون کہ جن کو افسوس ہوتا ہے اور جو راضی ہوتے ہیں اور جو ناراضی ہوتے ہیں. وہم مخلوقون مرحوم, لیکن خیال رکھنا واقعاً عجیب ہے یعنی امام کے بارے میں امام کبھی کبھی اپنی ذات کو اتنے فضائل بتاتے ہیں امام کہ سننے والا سمجھتا ہے کہ امام خدا ہے لیکن اس کے فوراً بعد امام رتی برابر بھی تعامل نہیں کر رہے, ویٹ نہیں کر رہے, بالکل انتظار نہیں کر رہے اور فرما رہے ہیں لیکن یہ لوگ جو خدا کے اولیاء ہیں کہ مخلوق و مرحوم ہیں, خدا ان کو پال پوس رہا ہے, خدا کی مخلوق ہے یہ لیکن مخلوق ہیں, خدا ان کو پال پوس کے بڑا کر رہا ہے لیکن ان کی ولایت اس مرحلے پر ہے. فَجَعَلَ رِضَاهُمْ رِضَا نَفْسِهِ, خدا نے ان کی رضایت کو اپنی رضایت قرار دیا. وَسَخَطَهُمْ سَخَطَ نَفْسِهِ, خدا نے ان کی ناراضگی کو اپنی ناراضگی قرار دیا. باقی اتنی جلدی جلدی پڑھ رہا ہوں, روایت عجیب روایت ہے, عجیب ہے اس کو اسی پہ روایت پہ ختم ہو جائے گی. آج بھی وہ کتاب الحجت شروع نہیں ہو سکے گی ان شاء اللہ. وہ کہتے ہیں نا کہ جادوگر آتا ہے تماشا دکھاتا ہے اسکولوں میں کہ اب میں اس ڈبے میں سے شیر نکالوں گا, وہ شیر کبھی بھی نہیں نکال پاتا ہے اور بچے بےچارے بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں کہتے ہیں اب اگلی دفعہ ہی ہوگا اب اگلی دفعہ ہی ہوگا. تو وہ جو کتاب الحجت کی وجہ سے آپ لوگ آ رہے ہیں تو بارہ یہ مثال تھی. اب یہ مت کہ مولانا اس لیے کافی کو جادوگر سے تجویز دے رہے ہیں, یہ تو خیر میں اپنے آپ کو تجویز دینی میں جادوگر سے. کیوں پروردگار عالم نے ان بندوں کی اپنی مرضی کو خوشی کو اپنی خوشی قرار دیا؟ کیوں پروردگار عالم نے ان کی ناراضگی کو اپنی ناراضگی قرار دیا؟ امام فرما رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے. دیکھیے ایک ایک چیز جو یہاں بتائی جا رہی ہے, امام فرما رہے ہیں یہ بہت اچھی ہے آپ کے کام آئے گی. لِأَنَّهُ جَعَلَهُمْ الدُّعَاةَ إِلَيْهِ وَالْأَدِلَّةَ عَلَيْهِ, کیونکہ خدا نے اپنی طرف انوائٹ کرنے والا اپنی طرف لے کر آنے والا اپنی طرف گائڈ کرنے والا ان کو بنایا ہے, یہ اسی کی طرف لے کر آ رہے ہیں, کہیں اور نہیں لے کے جا رہے. لہذا جب بھی ان کو غصہ آئے گا جب بھی ان کے ناراض ہوں گے اس کا مطلب یہ ناراض کس سلسلے میں ہو رہے ہیں کہ تم اس کی طرف نہیں جا رہے ہو. بہت ڈیلیکیٹ نقطہ ہے توحید کا اور ولایت اور امامت کا.
یعنی یہ ہستیاں جب ان کو ناراضگی ہوتی ہے, جب ان کو غصہ آتا ہے, جب ان کو تکلیف ہوتی ہے, کس بات پر ہوتی ہے؟ کہ تم وہاں تک کیوں نہیں جا رہے خدا تک؟ یعنی ان کی تکلیف بھی در حقیقت توحید کا حصہ ہے. تو خدا نے ان کی تکلیف نہیں ہے در حقیقت, یہ خدا کی تکلیف ہے. لیکن میٹر کیا ہے, بیرومیٹر کیا ہے, تھرمومیٹر کیا ہے, ناپنے کا, خدا کو تکلیف ہو رہی ہے, ان کی ذات کو دیکھو. یہ تمہیں کہنا وہاں جاؤ وہاں جاؤ وہاں جاؤ, ایک ایک بات کو کہنا وہاں جاؤ وہاں جاؤ, تم نہیں جا رہے ان کو تکلیف ہو رہی ہے. تو یہ در حقیقت خدا کہہ رہا ہے, یعنی گویا کہ ایز اف خدا کہہ رہا ہے, خدا کہہ رہا ہے کہ یہ ہماری طرف نانی کے سلسلے میں تکلیف برداشت کر رہے ہیں, تم نے اگر ان کے پیر کو کچل رہے ہو تو یہ ہماری طرف آگے قدم بڑھا رہے تھے, تم نے ان کے پیر کو کچل رہا, ان کو تکلیف ہوئی, ان کا کام سوائے توہین کے کچھ نہیں, لہٰذا مجھے تکلیف ہوئی. تم نے ان کو بڑی چیزیں نقصان پہنچایا, تکلیف دی, تم نے ان کا نعوذ باللہ گریبان پکڑا, ان کی گردن چھلی, رسی ڈالی تم نے, تم نے میری گردن میں رسی ڈالی, میری گردن چھلی ہے, کیونکہ اس کا کام سوائے میری ذات کے کچھ نہیں تھا. یہ جو کام کر رہا ہے مجھ سے متعلق کر رہا ہے, لہٰذا اس کے ساتھ کوئی بھی کچھ کام کرے گا مجھ سے میرے خلاف کر رہا ہے. تو امام نے فرمایا کہ دعا تھا بل اب اللہ, یہ دلیل ہے, رہنما ہے خدا کی ذات کی جانب اور پکار رہے ہیں خدا کی جانب. فَلِذَلِكَ سَارُوا كَذَلِكَ, لطف چھٹے امام کا کہ دلیل بتا رہے ہیں, دلیل نہیں بھی بتا رہے ہیں, کچھ نہیں کہہ سکتے. امام نے کہا اس لیے ان کی ناراضگی خدا کی ناراضگی ہے, اس لیے ان کی خوشی خدا کی خوشی ہے, کیونکہ یہ سوائے خدا کے راستے پر لانے کے کچھ اور کام نہیں کر رہے. وَلَيْسَ أَنَّ ذَلِكَ يَسْلُو إِلَى خَلْقِهِ, یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے, یہ چیز خدا کی مخلوق, خدا اپنی مخلوق تک پہنچ جاتا ہے اور خدا مخلوق کے اندر آ جاتا ہے اور خدا مخلوق میں حضور کر جاتا ہے, فرض کیجئے بھگوان بن جاتا ہے, اوتار بن جاتا ہے. لیکن یہ اسی معنوں میں ہے کہ جو ایک اور امام فرمانے, یہ اسی معنوں میں ایک حدیث ہے, من اہان علی ولیت فقط بارہ سنین المباح مبین محاربہ, جو کسی میرے دوست کو میرے سچے بندے کو اذیت دے گا سوری توہین کرے گا اس کی, تو اس نے مجھ سے جنگ کا اعلان کر دیا. تو کیسے امام فرمانے, یہ حدیث ہے نا, تو کیسے خدا بند تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے حدیث قدسی میں کہ جو میرے کسی خالص بندے کے ساتھ اس کی اہانت کرے گا, انسلٹ کرے گا, توہین کرے گا, اس نے میرے ساتھ جنگ کا آغاز کر دیا. اور میرا بار بار دل چاہتا ہے کہ ان احادیث کو اور یہ جو چیزیں ہیں اس کو ریلیٹ کیسے کیا جائے, اور عبادت کو سید الشہداء کے ذکر کے ساتھ اور اس اور ایک براڈر رینج میں جا کر آئمہ کے اوپر گریے کے ساتھ اس کا ربط ان روایات کے ساتھ, وہ ان شاء اللہ پھر کبھی, لیکن پہلے ختم ہو جائے. اور پھر مولا فرما رہے ہیں خدا نے یہ نہیں کہا انما یوبائعون اللہ, خدا نے قرآن میں نہیں کہا اے حبیب جو تمہاری بیعت کر رہے ہیں خدا کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں, یہ کہا نا ید اللہ فوق ایدیہم, ان سب کے ہاتھوں کے اوپر خدا کا ہاتھ ہے, تو یہ کیسے کہہ رہا ہے؟ اب یہ بات ختم ہو گئی. اگلی روایت مولا, یہ روایت ختم نہیں ہوئی لیکن اس سے آگے ہمارا مطلب حل ہو گیا. یہاں سے راوی کہتا ہے کہ میں نے سمے تو امیر المومنین علیہ السلام مولا کے پاس گیا, بیٹھا ہوا تھا, ایک دم سے مولا خود بخود کہنے لگے, فرمانے لگے انا عین اللہ انا ید اللہ انا جنب اللہ انا باب اللہ, میں اللہ کی آنکھ ہوں, میں اللہ کا ہاتھ ہوں, میں اللہ کا پہلو ہوں, میں اللہ کا دروازہ ہوں. اور پھر فرمایا کہ اسی طرح سے یہ میرے تمام جو جانشین ہیں ان کے لیے صفت ہے. اگلی روایت امام ابی جعفر یعنی امام محمد باقر علیہ السلام سے کہتا ہے کہ زرارہ کہہ رہے ہیں کہ میں گیا چھٹے پانچ امام کے پاس, میں نے کہا یا رسول اللہ یہ بتائیے وما ظلمنا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, ان لوگوں نے, خدا کہہ رہا ہے ان لوگوں نے ہم مجھ پر ظلم نہیں کیا, اپنے آپ پر ظلم کیا. تو یہ خدا پر ظلم کیسے, خدا کہہ رہا ہے کہ جو تم سمجھ رہے تھے تم نے مجھ پر ظلم کیا ہے, تم پر ظلم ہوا ہے, خدا پر ظلم کیسے ہوگا؟ امام نے فرمایا ان اللہ تعالی اعظم و اعز و اجل و امنا, خدا تعالی اس سے کہیں عظیم ہے, اس سے کہیں زیادہ صاحب بلندی ہے, اس سے کہیں زیادہ جلالت رکھتا ہے, اس سے کہیں زیادہ روکنے کی طاقت رکھتا ہے کہ اس پر ظلم کیا جائے, من ان یزدم, اس پر ظلم کیا جائے, اس سے کہیں زیادہ خدا طاقتور ہے. وَلَكِنَّهُ خَلَطَنَا بِنَفْسِهِ, لیکن خدا نے ہم آئمہ معصومین کو اپنی ذات کے ساتھ رکھا, فَجَعَلَا ظُلْمَنَا ظُلْمَهُ, تو اس نے قرار دیا ہمارے اوپر ہونے والے ظلم کو اپنی ذات پر ظلم کے ساتھ, وہ ولایت نہ ولایت ہو, ہماری ولایت کو اپنی ولایت کے ساتھ رکھا. یہ کہاں سے دلیل آ رہی ہے مولا یبن رسول اللہ, یہ بتائیے. فرمایا خدا نے کہا ہے نا اِنَّمَا وَلِيُّكُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا, اللہ تمہارا ولی ہے, اس کا رسول تمہارا ولی ہے, اور وہ لوگ کے جو نماز قائم کرتے ہیں, ایمان لائے, رکوع میں زکات دیتے ہیں,
تو جب اس نے اپنی ولایت ہماری ولایت کو اپنی ولایت قرار دیا, خوب توجہ کیجیے گا, اس نے اپنی ولایت کو ہماری ولایت قرار دیا, ہماری ولایت اس کی ولایت. اب جو ہماری ولایت کے سلسلے میں ہم پر ظلم کر رہا ہے, ہماری ولایت پر کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, اور ہماری ولایت اس کی ولایت ہے, اے از اکول ٹو بی, بی از اکول ٹو سی, ہماری ولایت خدا کی ولایت ہے, یہ خدا پر ظلم کر رہا ہے, ہم پر ظلم نہیں کر رہا. اور آپ یہ پوچھیں گے کہ یہ تو مولا کائنات کے ساتھ ہوا, رکوع میں زکات دی, اصول کافی میں روایت ہے کہ ہر امام کے ساتھ ہوا ہے کہ ہر امام نے ہمارے رکوع کی حالت میں زکات دی. اور یہ بات یہاں ختم ہو گئی اور ہمارا ٹائم بھی ختم ہو گیا. دیکھتا ہوں ایک روایت اگر چھوٹی سی اس کو پڑھ لیا جائے. اجازت ہے آپ لوگ تو یہ اچھی روایت ہے, آخری روایت ہے, ایک چیپٹر کی اس کو پڑھ لیتا ہوں, چھوٹی روایت ہے, بہت بڑی روایت ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ ان اللہ لم ينعم على عبد, خدا نے کسی بھی ينعم, خدا نے کسی بھی بندے پر اپنی کوئی نعمت نہیں دی ہے, على عبد نعمت, یعنی کوئی بھی نعمت کسی بھی بندے پر اپنے نہیں خدا نے عطا کی ہے, الا وقد الزمه فيها الحجه من الله, خدا نے اس نعمت کے ساتھ ساتھ ایک حجت بھی اس کے اوپر رکھی ہے. یہ امام فرمائے. اچھا ہم کتاب الحجت کی طرف آہستہ آہستہ جا رہے ہیں, تو حجت سے متعلق جتنی بھی روایت تھی شیخ فلانی لے آئے ہیں, ٹھیک ہے. کیا کیا فرمایا شیخ امام نے, خدا نے کسی بھی بندے کو کوئی بھی ایسی نعمت نہیں دی ہے کہ جس میں خدا نے حجت نہ رکھی ہو. کیسی حجت؟ کہ جو اس کی گردن پر آ گئی ہے, جو اس کے خلاف جا چکی ہے, الزامہ یعنی اس کے گردن میں آ چکی ہے, لازمی ہے اس کے ساتھ آ چکی ہے, جدا نہیں ہو رہی. فمن من اللہ علیہ, جس پر خدا نے یہ نعمت رکھی اور جس پر خدا نے ظلم کیا, فجعلہ قویا, کسی کو خدا نے طاقت دی, طاقت پر آ دی, اس کی حجت کیا ہے, فحجتہ علیہ القیام مکلفہ, تمہارے پاس طاقت ہے -12 ڈگری سینٹیگریڈ میں تم باہر نکل کے وضو کر لو, تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی, جیسے کہ تم 26 ڈگری سینٹیگریڈ میں باہر جا رہے ہو, تو القیام میں مکلف ہو, جو تمہاری ذمہ داری وہ ادا کرو. بھائی ایک کمزور آدمی کہہ سکتا ہے کہ خدا نے رشتے دار کو میری ضرورت تھی, سردی شدید تھی, میں نہیں جا سکتا تھا, میں مر جاتا, لیکن تمہارے اندر اتنی طاقت تھی, تم طاقتور آدمی تھے تو تم تو جا سکتے تھے. تو کبھی جو طاقتور ہے اس کے ساتھ حجت یہ ہے, القیام میں مکلف ہو, تم نے وہ کام کیوں نہیں کیا جو تم کر سکتے تھے, مجھ سے نہیں کہہ رہا خدا درا صاحب کیوں اکھاڑا, احتماد من ہوا تو نہ ہو, من ہوا عزف بن ہو, اس کا بوجھ برداشت کرو تم, یہ تو تم سے زیادہ کمزور ہے, یہ حجت ہے تمہاری نعمت کی. وہ من من اللہ علیہ, اور جس پر خدا نے یہ نعمت دی ہے, فجعلہ موسعا, جس کو خدا نے رزق زیادہ دی ہے, فحجتہ علیہ مالہ, وہی چیز حجت ہے اس کے اوپر جو خدا نے اس کو دی ہے. کیا دیا ہے؟ پیسے والے کو, امیر کو پیسہ دیا ہے, یہی پیسہ اس کے اوپر حجت ہے. ثم تعاهده تعاهده الفقراء بعد بنوافل, اس نے پیسہ زیادہ آیا, اس نے فقراء کو تعاہد کہتے ہیں, اس کی خبر گیری کرنا, پوچھتے رہنا, جانچ پڑتال کرتے رہنا فقراء, اس نے اس پیسے کی خاطر فقراء کی جانچ پڑتال کرتا رہا. دیکھیے امام فرما رہے تعاہد, امام یہ نہیں کہہ رہے کہ اعانت, اعانت اس وقت جب کوئی فقیر آیا آپ کے پاس مانگنے کے لیے, لیکن تعاہد یعنی کیا مطلب, یعنی اس کی خبر گیری کی جائے, اس کی طرف رخ کیا جائے فقیر فقرا کا. اگر آپ کو ظاہر سی بات ہے یہ امام نہیں فرما رہے کہ آپ گھر گھر کھٹکھٹا کر پوچھے کہ آپ کو کوئی پرابلم ہے, لیکن جہاں پہ انسان کا علم اس کو بتا دیتا ہے اور سمجھ میں آ رہا ہے وہاں پر جا کر ان کی خبر گیری کرے. ومن من اللہ علیہ فجعلہ شریفا فی بیتہ, جس قبیلے کے اندر خدا نے پروردگار نے کسی شخص کو عزت دی ہے, اس کا مقام بہت بلند دیا ہے, جبینا فی صورتہ, اس کی جو شکل صورت ظاہری ہے وہ ایسی ہے کہ لوگ اس کا احترام کرتے ہیں, ایسی پرسنالٹی ہے, ایک ایسی جاذب نظر اور ایک بھاری برکم شخصیت دی ہے اس کو, اس کی کیا حجت ہے؟ اس کی حجت یہ ہے, یحمد اللہ تعالیٰ علی ذلک, خدا کا شکر ادا کرے خدا نے مجھے صحیح و سالم بنایا, ہاتھ پیر صحیح و سالم بنایا, وہ اللہ یتطاول علی غیرہ, اور اپنی اس طاقت کی وجہ سے کہ خدا نے مجھے ایک شخصیت دی ہے, میں جہاں بھی جاؤں دکان پہ جاؤں اس سے کہوں مجھے یہ دو, تو باڈی بلڈر ٹائپ کا کوئی آدمی ہے تو اس کو وہ خاموشی دے دے گا,
اللہ ہی پتا والا غیر اپنی اس نعمت کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے, رو دبدبے کا اپنے قبیلے میں جو بڑا ہے اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے, دوسرے کی نعمت کو سمجھ چھینے, دوسرے کے حق کے اوپر تجاوز نہ کرے. فجمنا حقوق الضعفاء حال شرف علی بجمال, اس روایت کی جو تفسیر ہے بہت لمبی ہے, واقعا بخدا اس پہ رونے کا دل چاہتا ہے. امام نے کتنی ڈیلیکیٹ بات کی, اور کتنا امام معصوم کو اپنے معاشرے کے لوگوں کا خیال ہے واقعی جلد خالی, کہ کمزور لوگوں سے اپنے ان کے حقوق کو غصب کر لے, یہ کام نہ کرے. اگر اسے خدا نے پرسنالٹی دی ہے, شخصیت دی ہے, معاشرے میں قبیلے میں اپنے گھر میں خاندان میں بہت بڑا ہے, اس کی وجہ سے ایسا کام نہ کرے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں ختم کرتا ہوں. کچھ تو خاندان میں بڑے ہوتے ہیں بہت, ان کی ظاہری شخصیت بھی ایسی ہوتی ہے کہ بہرحال لوگ دیکھتے دیکھتے رہ جاتے ہیں, پیسے والے بھی ہوتے ہیں, یہ جاتے ہیں پتہ کیا کرتے ہیں, یہ دیکھا گیا ہے, شکایت بھی کی گئی ہے. میں یہاں کی بات نہیں کر رہا کہ لوگ کہنے لگے کون تھا جس کے بارے میں کہہ رہے تھے مولانا. ہمارا بہت وسیع معاشرہ, انڈین پاکستانی معاشرہ جو ہم سب وہاں سے تعلق رکھتے ہیں, ہر ایک کا خاندان ہر ایک کے دوست ہیں, اور ہم ہر ایک دیکھتے ہیں شادی بیاہ مجلس میں گئے, مطلب ایسے دیکھ رہے ہوتے ہیں جیسے کہ رسول خدا معراج پر گئے یا یہ صاحب معراج پر گئے. یعنی آدمیوں کو ان کی کوئی حیثیت کسی کی نہیں سمجھتے, اور اگر کسی غریب آدمی کے پاس چلے ہیں جو ذرا سا رشتہ دار پچھلے درجے کا ہے, اس کا کوئی احترام نہیں ہوتا ان کی نظر میں. کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ بہت پیسے والے ہیں. ایک افر پاکستانی سمجھے گا اس بات کو, ایک موبائل آگے چلتی ہے ایک موبائل پیچھے چلتی ہے, اور ان کا عہدہ بہت اچھا ہے, یہ کسی کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, چار اپنے اپنے ساتھ آرم اور گن مین لے کے آ گئے, تو مطلب کسی کی اوقات نہیں ہے. پھر یہ کیا کرتے ہیں محفلوں میں جا کر, ایک مثال دے رہا ہوں, یہ محفلوں میں جا کر چاہتے ہیں تمام کی تمام بہترین سروسز ان کو دی جائیں. بوفے لگا ہوا ہے, کسی کو پیچھے خاندان کے بچے کو نوجوان کو پکڑا, وہ کہتا ہے لائن میرے لے کر میں لائن میں نہیں جاؤں گا, میں کھڑا نہیں ہوں گا. کیوں نہیں کھڑا ہوں گا؟ کیونکہ میں بہت بڑا متکبر آدمی ہوں. یعنی پروردگار کو تکبر کی صفت جتنی بری لگتی ہے, کوئی صفت شاید شرک کے بعد تکبر اس کو سب سے زیادہ برا لگتا ہے, کیونکہ شیطان کی صفتوں میں سے. تو میں کیا کر رہا ہوں, میری شخصیت ہے, میں ایسا میں ویسا میں خدا. تو اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. میرے پاس امریکن پاسپورٹ ہے, اور میرے بچے جو ہیں وہ بلانڈ ہیں, انگریزی بولتے ہیں, ہمارے الیکشن میں ہر جگہ جا جا رہا ہوں, خاندان میں میں نے گڈا گردی بچا رکھی. یہ مثال ماں کے لیے بڑی اپروپریٹ مثال اور بالکل ڈائٹ کی طرح فٹ بیٹھتی ہے. ایسے لوگ تمام سروسز کو, مجلس ماتم جنازہ اٹھاؤ احسان صاحب کی مجلس ہو, شادی بیاہ ولیمہ عقیقہ, سب جگہ چاہتے ہیں سروس کو اپنی طرف ہی مبذول کرنے, اور کسی کو ان کو اوائڈ کر کسی دوسرے کو سروس دی جائے ان کو بڑا برا لگتا ہے, سمجھتے ہیں کہ انسلٹ ہوئی ہے. امام کہہ رہے ہیں, اب یہ امام نہیں کہہ رہا, میں سمجھا رہا ہوں, محفل میں آئے سب معاشرہ ہے, سماج ہے بھائی, اور لوگ ہیں, ہر آدمی کو سروسز دینے دو, تمام سروسوں کو اپنی طرف ڈرائیو مت کر لو, کھینچ کے مت لے آؤ. یہ اس جگہ کی مثال ہے, اخلاقی حوالے سے بھی ہے اور توحید سے تعلق بھی ہے اس کا. بہر درود ہے محمد والے محمد. کتاب الحجت کا جو وعدہ دے رہا ہوں, یہ کراچی کی لوڈ شیڈنگ کی طرح ہو گیا رکھا ہے, ہر سال حکومت وعدہ دیتی ہے, پھر بھی رہ گئی ہے, کافی احادیث بچی ہے اس کی. ان شاء اللہ دیکھیں, کوشش کرتے ہیں نیکسٹ ویک, خدا نے ان شاء اللہ بشر کرایا ہے, بشر دیتا ہوں, وہ تو پہنچ جائیں گے ہم لوگ, یقیناً پہنچ جائیں گے. سامان ملت بسانی جو ہے کہ وہ دو چیزیں جو ساتھ ہیں, تو بعض لوگ اس کا اس کی تفسیر کرتے ہیں کہ یہ اصول الحمد ہے, ٹھیک ہے, سبن ملن مسانی. امام نے فرمایا سبن مسلمانی لقد آتا ہی نگر سبن ملن مسانی, وہ ہم ہیں. اچھا, اب ایک اور روایت تھی, اس وقت میرے ذہن سے بالکل نکل گئی ہے, اور جب میں مطالعہ کر رہا تھا میں سوچا اس کو لکھ کر لاؤں گا, یہ بہت اچھا ہوا آپ نے یاد دلا دیا, میں بالکل بھول چکا تھا. امام نے قرآن سے ثابت کیا ہے اور دلائل دی ہیں کہ سبن ملن مسانی کیسے بارہ امام ہے, کیونکہ قرآن کے اندر تفسیر میں مفسرین نے کہا سبن ملن مسانی, یہ کیا ہے سورہ الحمد ہے, کہ ہم نے تمہیں الحمد, کیونکہ الحمد کی بڑی اہمیت ہے, اور الحمد کے اندر پروردگار نے پوری توحید بیان کی ہے, اور جو فضیلتیں الحمد کی, قبر میں فاتحہ میں, بیمار میں پڑھو, مردے میں پڑھو, حتی بعض کہتے ہیں کہ وہ اگر زندہ ہو جائے تعجب نہیں ہونا چاہیے. علماء کہتے ہیں 70 دفعہ بیماری سے کسی کو بیمار ہے 70 دفعہ سورہ الحمد پڑھے روزانہ ایک خاص وقت کے اوپر,
تو بہت زیادہ اہمیت ہے, ہر نماز میں اس کو پڑھا جائے. تو اس کو تفسیر مفسرین نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب ہے سورہ الحمد سبحان من المثانی. امام کہنا ہے سبحان من المثانی وہ حمد ہو گئے. اچھا یہ ہو سکتا ہے, دونوں ہو سکتے ہیں, کیونکہ سبحان من المثانی تفسیر کے لحاظ سے سورہ الحمد ہے, اور اگر سبحان من المثانی کو آپ انسانی وجود میں دیکھیں تو معصومین. ایک اور روایت ہے جس میں امام نے ثابت کیا ہے, سمجھایا ہے, جیسے ابھی یہ وجہ اللہ کو سمجھایا ہے امام نے, تو سمجھایا ایک اور روایت, وہ میں روایت لانا بھول گیا, آپ نے صحیح جگہ پکڑ لیا. محمد محمد.